सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, मदीना मस्जिद नबवी में एक जनाजे के दौरान उड़ता हुआ एक अजीबोगरीब घोड़ा आसमान से नीचे जमीन पर आया और आकर जनाजे के करीब खड़ा हो गया। लेकिन फिर वहां पर अल्लाह का ऐसा क्या मौजिज़ा हुआ कि जिसे देखकर वहां पर मौजूद लोग अल्लाहु अकबर के नारे लगाने लगे। जानकर यकीनन आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, मस्जिद नबवी अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी मस्जिदों में से एक मस्जिद है। यह इस्लाम का दूसरा सबसे मुकद्दस तरीन मुकाम है। मस्जिद नबवी सऊदी अरब के मदीना शहर में मौजूद है। सऊदी दौर में इसकी सबसे बड़ी तोसीक 1994 में हुई थी। आज के इस वक्त में जो पैगंबर के हुजरे के नाम से जाना जाता है वो इस मस्जिद के जनूब मशरिक कोने में बना हुआ है। इसमें अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हो को दफन किया गया है और उसी पर गुंबद खिजरा बनाया गया है। यह मस्जिद नबवी की सबसे नुमाया निशानियों में से एक निशानी है। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि जो शख्स खाने काबा की ज़ियारत के लिए सऊदी अरब जाता है तो फिर वो लाजमी तौर पर उम्रा या हज करने के बाद रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए मदीना शरीफ भी ज़रूर जाता है। इसके अलावा यह भी कहा जाता है कि जिन लोगों को मदीना की मिट्टी नसीब हो जाती है, यानी कि जिनका इंतकाल मदीना शरीफ में हो जाता है, तो वो बड़े खुश नसीब होते हैं। फिर उनका जनाजा बहुत ही एहतमाम के साथ जन्नतुल बकी की तरफ ले जाया जाता है और फिर वहीं पर यानी कि जन्नतुल बकी में ही उनको दफन कर दिया जाता है। यही वजह है कि हर मुसलमान की यही ख्वाहिश होती है कि वो उम्रा या हज करने के लिए सऊदी अरब जाए और फिर जब वो उम्रा या हज करने के बाद जब वो मदीना शरीफ में चला जाए तो फिर वो वहाँ से वापस लौट कर ना आए, यानी कि उनका वहीं पर इंतकाल हो जाए और उनको मदीना की ही मिट्टी नसीब हो जाए। लेकिन ऐसे बहुत ही कम लोग होते हैं जिनका इंतकाल मदीना में होता है और उनको मदीना की मिट्टी नसीब होती है। ज़्यादातर लोग हज या उम्रा करने के लिए सऊदी अरब जाते हैं और फिर मक्का और मदीना में ज़ियारत करने के बाद खैरियत के साथ वो वापस अपने घर को लौट आते हैं। लेकिन ऐसे बहुत ही खुश नसीब लोग होते हैं जो मदीना में ज़ियारत करने के लिए जाते हैं और फिर उनका वहीं पर इंतकाल हो जाता है और उनको मदीना की मिट्टी नसीब हो जाती है। ऐसे खुश नसीब लोग बहुत कम होते हैं। दोस्तों, इसी तरह से एक शख्स था जो काफ़ी दिनों से इस बात को लेकर बेचैन था कि वो कब उम्रा या हज करने के लिए मक्का मदीना जाए, यानी कि उसकी यह दिली ख्वाहिश थी कि वो एक बार हज या उम्रा करने के लिए मक्का मदीना ज़रूर जाए। लेकिन हर बार उसके साथ में कुछ ऐसा हो रहा था कि जिसकी वजह से वो मक्का मदीना नहीं जा पा रहा था। उसके पास में पैसा रुपया सब कुछ मौजूद था, लेकिन न जाने उसके साथ में ऐसा क्यों हो रहा था कि जिसकी वजह से वो मक्का मदीना नहीं जा पा रहा था। लेकिन इस बार उसने अल्लाह से रो रो कर अपने लिए बहुत दुआएं की, बहुत मिन्नतें की और अल्लाह ने इस बार उसकी इस दुआ को कबूल भी फरमा लिया। इसलिए इस बार उसने यह पक्का इरादा कर लिया था कि इस बार चाहे कुछ भी हो जाए, इस बार वो हर हाल में खाने काबा की ज़ियारत के लिए सऊदी अरब ज़रूर जाएगा और फिर मक्का से मदीना शरीफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए भी ज़रूर जाएगा। इसके बाद काफ़ी मेहनत मशक्क़त करने के बाद आखिरकार वो सऊदी अरब पहुंच ही गया। वहां पर जाकर सबसे पहले उसने खाने काबा अल्लाह के घर की ज़ियारत की और वहां पर खाने काबा का गिला पकड़कर ज़ारो कतार रोने लगा और रो रो कर अल्लाह से दुआएं करने लगा। आसपास के लोग उसको देख रहे थे, मगर वहाँ पर मौजूद सब लोग जानते थे कि यहाँ पर आने के बाद हर मुसलमान की यही हालत हो जाती है। हर मुसलमान का यहाँ पर आने के बाद रोने को दिल करता है और गिड़गिड़ाकर अल्लाह से दुआ करने को दिल करता है। ऐसा ही हाल इस शख्स का भी हो रहा था। यह भी ज़ारो कतार रोए जा रहा था। इसके बाद उसने बहुत ही एहतमाम के साथ उम्रा अदा किया और अल्लाह के घर की इबादत की और अपने गुनाहों की माफ़ी भी तलब की। और फिर यहाँ पर उम्रा खैरियत के साथ में अदा करने के बाद वो मदीना शरीफ की तरफ चल पड़ा। आज वो बहुत ही ज़्यादा खुशी महसूस कर रहा था। उसकी खुशी उसके चेहरे से ही मालूम हो रही थी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे आज उसने अपनी ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ पा ली हो। फिर जब वो मदीना शरीफ में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल हो गया तो इसके बाद भी वो बहुत ज़ारो कतार रोया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाली को पकड़कर उसके आंसू नहीं थम रही थी। यह देखकर वहां पर मौजूद सिक्योरिटी वाले दौड़कर उसके पास आए, क्योंकि इस जगह पर सिक्योरिटी वाले किसी को भी ज़्यादा देर तक रुकने नहीं देते हैं।
لیکن اس وقت اس کی حالت اتنی زیادہ خراب ہو رہی تھی کہ وہ کسی کو بھی اپنے قریب نہیں آنے دے رہا تھا۔ وہ تو بس حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ظالم مبارک پر سر ٹکائے روئی جا رہا تھا۔ اس کا حال بہت برا ہو رہا تھا۔ پھر ایک دم سے ہی اس کی حالت ایسی ہو گئی کہ وہ وہیں پر سیدھا زمین پر لیٹ گیا۔ یہ دیکھ کر وہاں پر موجود تمام لوگ پریشان ہو گئی اور سوچنے لگے کہ اس شخص کو اچانک سے یہ کیا ہو گیا ہے۔ یہ ابھی تو زاروں قطار رو رو کر اللہ سے دعائیں کر رہا تھا اور ابھی یہ بے ہوش ہو کر گر پڑا ہے۔ پھر وہاں پر آس پاس میں جو سیکورٹی والے موجود تھے وہ دوڑ کر اس کے پاس آئے اور پھر اسے اٹھانے کے لیے اس کے چہرے پر پانی چھڑکنے لگی، لیکن وہ تو اپنے ہوش سے بالکل بیگانہ ہو چکا تھا۔ اس کی سانسیں اکھڑنے لگی تھی۔ یہ دیکھ کر وہاں پر موجود سبھی لوگ بہت پریشان ہو گئے کہ آخر اسے اچانک سے یہ کیا ہو گیا ہے۔ پھر فوراً ہی سیکورٹی والے اسے اٹھا کر ہاسپٹل لے گئی، لیکن وہاں پر جانے کے بعد ڈاکٹروں کی طرف سے انہیں جو خبر ملی اسے سن کر وہ سب کے سب پریشان ہو گئی، کیونکہ ڈاکٹروں نے ان سے کہا کہ اس کے بچنے کی امید بہت کم ہے، اس کے پاس وقت بہت کم بچا ہے، اس لیے فوراً ہی اس کے گھر والوں کو اطلاع کر دیا جائے۔ اس شخص کے ساتھ میں یہاں پر کوئی بھی اس کا اپنا موجود نہیں تھا، لیکن پھر جب چھان بین کی گئی تو پتا چلا کہ یہ ایک ٹریول ایجنٹ کے ذریعے سے یہاں تک آیا ہے۔ اس لیے پھر فوراً ہی اس ٹریول ایجنٹ سے کانٹیکٹ کیا گیا اور اس کو بتایا گیا کہ آپ کے ذریعے سے اس نام کا ایک مسافر یہاں پر آیا تھا، وہ اس وقت سخت بیمار چل رہا ہے، اس کے بچنے کی امید بہت کم ہے، اس لیے آپ فوراً ہی اس کے گھر والوں تک یہ خبر پہنچا دو اور ان سے پوچھ لو کہ آگے ہمیں کیا کرنا ہے۔ پھر ٹریول ایجنٹ نے فوراً ہی اس کے گھر والوں کو اطلاع کر دی، یعنی کہ ان کے گھر والوں کو اس کے بارے میں بتا دیا اور ان کو اس بارے میں بھی پوچھا گیا کہ میت کو گھر پر بھیجنا ہے یا پھر وہیں پر مدینہ شریف میں ہی دفن کر دینا ہے، اور ساتھ ہی ان لوگوں نے اس بندے کی خواہش کے بارے میں بھی پوچھا۔ تو یہ سن کر گھر والوں نے بتایا کہ اس کی بہت زیادہ خواہش تھی کہ اس کو وہیں پر یعنی کہ مدینہ شریف کی مٹی ہی نصیب ہو جائے۔ اس کے لیے یہ اللہ سے رو رو کر دعائیں بھی کرتا تھا اور اللہ سے کہتا تھا کہ یا اللہ، میں جب بھی خانہ کعبہ اور مدینہ شریف میں جاؤں تو مجھے وہیں پر ہی موت آ جائے اور وہیں کی مٹی نصیب ہو جائے۔ اور پھر اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ اس کو وہیں پر ہی موت آ گئی۔ اس لیے پھر اس کے گھر والوں نے اس بات کی انہیں اجازت دے دی کہ اس کو وہیں پر یعنی کہ جنت البقیع میں ہی دفن کر دیا جائے۔ پھر وہاں کے نمائندوں نے اس کی تدفین کے لیے بہت ہی اچھا اہتمام کیا۔ اس کو غسل دینے کے بعد میں اس کی نماز جنازہ پڑھائی جانے لگی۔ تمام لوگ نماز جنازہ پڑھنے کے لیے امام صاحب کے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ اس وقت وہاں پر کافی لوگ موجود تھے، ان کی تعداد کم سے کم 500 کے آس پاس بتائی جا رہی ہے۔ اس سے پتا چلتا ہے کہ یہ شخص بہت خوش نصیب تھا جو اس کے نماز جنازہ میں اتنے لوگ شامل ہوئے۔ اب امام صاحب نماز جنازہ مکمل کر کے جیسے وہاں سے ہٹے تو ایک دم سے مدینہ شریف میں تیز تیز ہوائیں چلنے لگی۔ کسی کو بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اچانک سے موسم کو یہ کیا ہو گیا ہے۔ پھر اچانک ہی امام صاحب کی نظر آسمان کی طرف گئی تو انہیں ایسا محسوس ہوا جیسے کہ کوئی پرندہ اڑتا ہوا نیچے کی جانب آ رہا ہے۔ دھیرے دھیرے وہ ان کے قریب آتا جا رہا تھا، ساتھ ہی اس کا وجود بھی بڑا ہوتا جا رہا تھا۔ امام صاحب بہت غور سے اس چیز کو دیکھ رہے تھے اور سوچ رہے تھے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ لیکن یہاں پر حیرانی کی بات تو یہ تھی کہ امام صاحب کے پیچھے جو لوگ کھڑے ہوئے تھے وہ سب کے سب نارمل کھڑے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ پیچھے کھڑے لوگوں کو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہو۔ پھر اچانک ہی وہ پرندہ نما چیز نیچے آئی تو امام صاحب کے ہوش اڑ گئے، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ وہ کوئی پرندہ نہیں تھا بلکہ وہ تو ایک بہت بڑا گھوڑا تھا جو اڑتا ہوا آ رہا تھا۔ پھر وہ گھوڑا بالکل اس جنازے کے قریب آ کر رک گیا۔ یہ دیکھ کر امام صاحب بہت پریشان ہو گئی اور ساتھ ہی پیچھے مڑ مڑ کر بھی وہ دیکھ رہی تھی، لیکن پیچھے سب لوگ نارمل لگ رہے تھے۔ یہ دیکھ کر انہیں پکا یقین ہو گیا تھا کہ یہ مناظر صرف اور صرف وہی دیکھ پا رہی ہے۔ اس وجہ سے وہ بالکل خاموش ہو کر کھڑے ہو گئی اور اس مناظر کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے لگی۔ پھر وہ گھوڑا اس میت کے قریب گیا اور اس کے کان کے پاس میں جا کر کھڑا ہو گیا اور اس کو غور سے دیکھنے لگا، اور پھر ایک دم سے اس نے اپنی دونوں ٹانگوں کو اوپر اٹھایا اور ایک تیز آواز میں ہنانے لگا۔ یہ سب کچھ کرنے کے بعد وہ گھوڑا جس طرح سے آیا تھا پھر ویسے ہی وہ اڑتا ہوا واپس آسمان میں کہیں کھو گیا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی فرشتہ اپنا روپ بدل کر اس میت کے پاس میں آیا تھا، اس کا استقبال کرنے کے لیے اس کے پاس آیا تھا۔ یہ دیکھ کر امام صاحب وہیں سجدہ ریز ہو گئی اور اس شخص کے لیے اللہ سے دعا کرنے لگی، یا اللہ اس کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرنا، اگر یہ گنہگار ہے تو اس کی بخشش فرمانا۔ اس کے بعد امام صاحب نے پیچھے کھڑے لوگوں کو اشارہ کیا کہ میت کو دفنانے کا وقت قریب ہو گیا ہے۔ اس کے بعد تمام لوگ میت کی طرف بڑھے اور اپنے کندھوں پر اٹھا لیا اور پھر اللہ اکبر کے نعروں کے ساتھ جنت البقیع کی طرف لے جانے لگے۔ ادھر امام صاحب بہت مطمئن نظر آ رہے تھے کیونکہ وہ سمجھ چکے تھے کہ یہ انسان اللہ کے بہت نزدیک ہے، اسی وجہ سے اللہ نے اسے ایسا مناظر دکھایا ہے۔ اللہ اکبر۔